بسم الله الرحمن الرحيم. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. اپنے لیے ذات راہ فراہم کرو کہ بہترین ذات راہ تقویٰ ہے. دعائیں شب جمعہ جلیل القدر علامہ مجدی علیہ رحمہ نے یہ دعا شب جمعہ میں پڑھی. دوسری شب جمعہ جب آپ نے پڑھنا شروع کیا تو آواز غائب آئی کہ مجلسی تم نے یہ دعا جو گزشتہ شب جمعہ پڑھی تھی اسی کا ثواب ابھی لکھا جا رہا ہے. ثواب کا سلسلہ ابھی تک ختم نہیں ہوا ہے, لہذا حتی الامکان دعائے شب جمعہ ایک مرتبہ ضرور پڑھیں, انشاءاللہ اس کا بے حد و حساب ثواب ملے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور مسلسل رحم کرنے والا ہے. الحمد للہ من اول الدنیا الى فنائها ومن الآخرة إلى بقائها والحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأتوب إليه يا أرحم الراحمين. الله کی حمد دنیا کی ابتدا سے لے کر اس کے پناہ ہونے تک اور آخرت سے اس کے باقی رہنے تک اللہ کا شکر اس کی ہر نعمت پر. میں ہر گناہ کے لیے اللہ سے مغفرت کا طلبگار اور اس کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں. اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے,